बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। जो लम्स में वाक़या पेश आया है, DGSPR साहब अहमद शरीफ साहब वहाँ गए थे। वहाँ जो वाक़या पेश आया है उस वाक़े की सबसे पहले बात करते हैं। लम्स में DGSPR साहब का एक इंटरेक्शन था नौजवानों के साथ। उस मौके पर हमें ये पता चला कि लम्स में कुछ वाक़या हुआ है। जब ये पता चला, उसको देखना शुरू किया तो वीडियोस सामने आई सोशल मीडिया पर। जाहिर है कि सबसे पहले ये याद रखिएगा कि ऐसी वीडियोस मीडिया पे नहीं चलती। अफवाज पाकिस्तान से मुताल्लिक अगर ऐसी खबर है तो नहीं चलती, इस्टेब्लिशमेंट से मुताल्लिक अगर ऐसी खबर है तो नहीं चलती, और इस्टेब्लिशमेंट से मुताल्लिक तो बहुत दूर की बात है। अगर इस हुकूमत से मुताल्लिक भी ऐसी खबर है कि जिसमें इन पर तनकीद की गई है, इनके खिलाफ मुजाहिरा किया गया है, इनको मुश्किल का सामना रहा है, तो वो खबर मीडिया पर नहीं चलती। ये मीडिया मैनेज्ड है तो सोशल मीडिया पर खबर चलती है। और जो इस्टेब्लिशमेंट से मुताल्लिक मामलात हों वो तो खबर पहले भी इमरान खान की हुकूमत में भी ऐसी होता था। गलत था, इमरान खान की हुकूमत में भी ऐसे ही होता था, नहीं चलती थी, अब भी नहीं चलती। तो सोशल मीडिया पर खबर चली और सोशल मीडिया पर हमने देखा कि नौजवान लम्स में एक से ज्यादा जगहों पर रैली भी कर रहे हैं, नारे लगाते हुए जा रहे हैं, एक जगह खड़े होके इकट्ठ बना के नारे लगा रहे हैं। और ये एक से ज्यादा जगहों पर हुआ, नारे लगाए गए। और ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे हमारे यहाँ नारा लगता है। मरियम नवाज शरीफ साहब तो बहुत ज्यादा लगाती थी, खुद लगवाती थी, अपने नौजवानों को खड़ा करके ये नारा खुद लगवाती थी मरियम नवाज शरीफ साहब। तो ये नारा लगा, फिर उसके बाद ये जो नामालूम है ये हमें मालूम है, ये नारा लगा, दीगर नारे लगे। और वहां पर जो इंटरेक्शन था, उस इंटरेक्शन के हवाले से जाहिर है कि इन खबरों तक एक्सेस ओपन किया जाए, कैमरे आने दिए जाएं, तमाम कवरेज होने दी जाए और पता चलने दिया जाए कि क्या हो रहा है। ये होना चाहिए। जब आप ये इंटरेक्शन कर रहे हैं, नौजवानों में जा रहे हैं और उनसे बात कर रहे हैं, तो फिर इसको ढांप के छुपा के कंट्रोल क्यों रखना है? ये सऊदी अरब थोड़ी है। जब आप खुद कहते हैं कि हमारा एक तो सियासत से लेना देना नहीं है, फिर आप ये कहते हैं कि हम सिविलियंस की मदद करते हैं, हमारा काम नहीं है, तो फिर अगर आप ये इंटरेक्शन कर रहे हैं तो इस इंटरेक्शन को ओपन कीजिए, तमाम हकायक सामने आने दीजिए। इन हकायक को कंट्रोल करके क्या करना है? तो DGSPR साहब जो थे, उनके इस सेशन की जाहिर है कि कोई कवरेज तो उस तरह से हो नहीं रही थी। अब जो कवरेज नहीं हो रही थी, वहां पर तलबा ने बड़े सख्त सवालात भी किए। एक दावा यह है कि इसमें जो तलबा बिठाए गए वो चुनकर बिठाए गए। ये बताया गया कि ये बड़े चुनकर बिठाए गए कि DGSPR साहब आ रहे हैं, जरा एहतियात के साथ ये काम हो। और तलबा की तादाद कम थी, फिर ये किया गया कि आ जाए, सबके सब आ जाए। एक ये दावा सामने आ रहा है। अब मैं कह रहा हूं कि ये तमाम खबरें सोशल मीडिया से जमा करके आपको देने पर मजबूर है, इस पर एनालिसिस करने पर मजबूर है। दूसरा दावा यह आ रहा है कि ये जब तादाद बहुत थोड़ी देखी गई तो फिर उसके बाद कहा गया ओपन एंट्री कर दो, तो सब आ गए, तो फिर तो उसमें जो है वो बहुत सख्त सवालात हुए, सूरत हाल खासी बिगड़ गई। और एक ये दावा किया जा रहा है, कुछ मखसूस सहाफियों की जानिब से एक दावा यह किया जा रहा है कि नहीं, वहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तैयारी करवा के 10-12 स्टूडेंट्स बिठा दिए और उन लोगों ने फिर वहां पर उनसे सख्त सवालात करने की, उनको टफ टाइम देने की कोशिश की। लेकिन DGSPR साहब, दावा करने वाले बताते हैं, DGSPR साहब छा गए और DGSPR साहब ने उनको मुदल्लिल जवाबात दिए। और वो लोग जो थे वो फिर आएं बाएं शाएं करने लगे, वो बेबस से हो गए। अच्छा, बेचारे बच्चे थे DGSPR साहब के मुकाबले में, उनके एक्सपोजर के मुकाबले में, उनकी नॉलेज के मुकाबले में। और जब आप ISPR में हैं तो शोबा ताल्लुकात आम्मा, आपका काम ही कम्युनिकेट करना है। सामने बच्चे, उनका एक्सपोजर आपके मुकाबले में बहुत थोड़ा है। लेकिन ये आज के जदीद दौर के बच्चे हैं, ये शऊर रखते हैं और ये सवाल करते हैं। सवाल का जवाब आना चाहिए और ओपन होना चाहिए। तो बहरहाल पता ये चला कि वहां पर ये हुआ। हमारे एक दोस्त हैं हसन अयूब साहब, उन्होंने कहा कि लाहौर की लम्स यूनिवर्सिटी में DGSPR के एक अहम प्रोग्राम का इनेकाद हुआ, जहां तहरीक इंसाफ के 10 से 12 मखसूस अफराद को तैयार किया गया ताकि वो सख्त और चैलेंजिंग सवालात उठा सके। ताहम DGSPR ने मुदल्लिल और ठोस जवाबात के जरिए न सिर्फ उनके तमाम सवालात का मौसर अंदाज में जवाब दिया, बल्कि उनके पूरे मंसूबे को भी नाकाम बना दिया। अब बेचारे बस सोशल मीडिया पर रोएं, चीखें और पिटेंगे, ये बात की जा रही थी। जो मनाजिर है ना, वो बिल्कुल मुख्तलिफ कहानी सुना रही है। जो अंदर से पता चल रहा है
وہ بالکل مختلف کہانی ہے کہ ایسا نہیں ہوا. اور اس کے علاوہ بات یہ ہے کہ یہ جو دعوے ہیں کہ آئی بال ٹو آئی بال کانٹیکٹ تھا ڈی جی ایس پی آر صاحب کا, ہارٹ ٹو ہارٹ ٹرانسفر تھا نوجوانوں تک, حسن ایوب صاحب نے آزاد پر بیٹھ کر یہ بھی بتایا. بات یہ کہ یہ جو ڈی جی ایس پی آر صاحب نوجوانوں کے سامنے تھے اور اس قدر بھرپور انداز میں جواب دے رہے تھے, تو وہ جو ڈی جی ایس پی آر صاحب ٹی وی پر آتے ہیں, میڈیا پر آتے ہیں, وہ کون ہیں؟ ہم نے یہ کمال گفتگو کا ان کے اندر کیوں نہیں دیکھا؟ وہ تو باقاعدہ تیاری کے ساتھ میڈیا سے گفتگو کرنے آتے ہیں, اور وہاں پر جو ہے وہ صحافی بھی بہت احتیاط کے ساتھ سوالات کرتے ہیں. تو گفتگو کا یہ کمال یہ ہم نے وہاں کیوں نہیں دیکھا؟ یہ سب سے بنیادی سوال ہے جو ہمارے ان دوستوں سے پوچھا جانا چاہیے. تو لمس میں جو ہوا اس کی کہانی یہ ہے, اور اس سے پہلے بھی لمس میں ہو چکا, جنرل باجوہ صاحب کے ساتھ بھی ہوا تھا. باقی اس کے علاوہ جتنے انٹریکشن ہوتے ہیں وہ انٹریکشن پبلک کیے جائے یا تو نہ کیا جائے, یا اگر کیا جا رہا ہے تو پھر پبلک کیا جائے, اوپن کیا جائے. جس طرح ہر چیز کی شفافیت کی بات ہوتی ہے تو اس میں بھی شفافیت ہونی چاہیے. پاکستان نہ افواج پاکستان کا ہے, پاکستان نہ وزیر اعظم پاکستان کا ہے, یہ پاکستان عوام کا ہے, ملک کے مالک عوام ہیں. تو جتنا فوج کا ہے اتنا ہی میرا ہے, اتنا ہی آپ کا ہے, اور پھر سب برابر کے حصے دار ہیں. تو یہ برابر کے حصے دار برابر کی سطح پر بیٹھ کر بات کر سکتے, اس کو کنٹرولڈ نہیں ہونا چاہیے. اس کے بعد خبر ہے تشویشناک ہے, اعجاز چودھری صاحب قید میں ہیں 9 مئی کے مقدمات سے متعلق. انہیں دل کی تکلیف ہوئی اور اس دل کی تکلیف کے باعث شریانیوں کی پیوند کاری ہو رہی ہے. حمید لطیف اسپتال میں, پرائیویٹ ہاسپٹل ہے, وہاں پر ہو رہی ہے. اور ان کے جو دوست ہیں وہ فیملی کے لوگ ہیں, وہ کہتے ہیں کہ دعا کی جائے اعجاز چودھری صاحب کے لیے, ان کی طبیعت ناساز ہے. اعجاز چودھری صاحب کو ہم نے پہلے بھی دیکھا ہے کہ وہ ہاسپٹل لائے گئے ہیں, ویل چیئر پر ہیں, ایک سے زائد بار انہیں ہاسپٹل لایا گیا اور فوری طور پر انہیں واپس شفٹ کیا گیا. اسی طرح سے چودھری پرویز الہی صاحب کو ہڈیاں فریکچر ہو گئیں لیکن ہاسپٹل لایا گیا, فوری واپس شفٹ کیا گیا. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ایک سے زائد بار ہاسپٹل لائی گئی ہیں, فوری واپس شفٹ کی گئی ہیں. یہ وہ معاملہ نہیں ہے کہ ہم نے جو پاکستان پیپلز پارٹی کے اور نون لیگ کے لوگوں کے ساتھ دیکھا کہ ہاسپٹل آئے تو پھر ہاسپٹل کے ہو گئے, ہاسپٹل کے ہو گئے, وہیں رہے, اور پھر وہاں سے جو ہے وہ یا تو ضمانت ملی یا باہر آئے یا چند دن کے لیے جیل واپس گئے اور پھر شدید بیمار ہوئے اور پھر ہاسپٹل کے لمبے, یا ہاسپٹل گئے تو پھر وہاں سے وہ ایئر ایمبولینس کے ذریعے ملک سے باہر چلے گئے 4 ہفتے کے لیے, پھر واپس نہیں آئے. تو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کا یہ معاملہ ہے, اعجاز چودھری صاحب کا, باقی دیگر لوگوں کا, عمر سرفراز چیمہ کا. یہ ان لوگوں کی سچویشن ہے. ظاہر ہے کہ یہ سچویشن اچھی نہیں ہے, اور ان لوگوں کے کیسز میں کیا ہو رہا ہے, آپ بتا رہے ہیں کہ آئیو تبدیل ہونا ہے یا جو فرد جرم عائد ہوئی ہے اس میں ترمیم ہونی ہے. تو 2 سال بعد بھی اگر یہ کرنا ہے تو کیس کہاں ہے, شواہد کہاں ہیں؟ اتنا مضبوط کیس کہ ان لوگوں کے پاس اب اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے, یہ مجرم ہیں, یہ دعوے کیے جاتے. تو پھر اب بھی اتنے عرصے کے بعد بھی آئیو بھی تبدیل ہو رہا ہے, ترامیم بھی ہو رہی ہیں. تو یہ کیس کی مضبوطی پہ سوالیہ نشان ہے, اور خاصا بڑا سوالیہ نشان ہے. اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف والوں نے پریس کانفرنس کی ہے. پاکستان تحریک انصاف والے پریس کانفرنس کرتے ہوئے عمران خان صاحب, بشرا بی بی اور اپنے سیاسی قیدیوں کے حوالے سے اپنے سوالات سامنے رکھ رہے ہیں. چیف جسٹس سے بھی ملاقات ہوئی, اور چیف جسٹس سے ملاقات میں بتایا گیا کہ فارم 47 کے وزیر اعظم نے پبلک میں یقین دہانی کروائی تھی کہ آئندہ کسی بھی شخص کو گھر سے نہیں اٹھایا جائے گا, لیکن اس بات پر عمل درآمد نہیں ہوا ہے. یہ پریس کانفرنس میں بتایا گیا. پریس کانفرنس میں یہ بھی بتایا گیا کہ چیف جسٹس سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ جب تک 26ویں ترمیم کا فیصلہ نہیں آ جاتا تب تک کورٹ پیکنگ نہ کی جائے, ورنہ اس کے اثرات آئندہ آنے والی نسلیں بھگتیں گی. اور یہ بھی کہا گیا کہ پاکستان میں تو اس وقت خود منصف انصاف کے طلبگار ہیں, چیف جسٹس ہیز ٹو پٹ ہز ہاؤس ان آرڈر فرسٹ, یہ بھی ان سے کہا گیا. اور جو قتل عام ہے 26 نومبر کا اور 9 مئی, اس پر جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ کیا گیا چیف جسٹس سے. اور یہ بھی کہا گیا کہ اگر عدلیہ ان تمام بگڑے ہوئے معاملات میں مداخلت نہیں کرتی تو ہم عوام پھر تمام معاملات اپنے ہاتھ میں لے لیں گے اور ہم سیاسی جدوجہد کی جانب بڑھیں گے. آپ اگر ایک چیز کا جائزہ لیں تو آپ کو نظر کیا آتا ہے؟ اس وقت ملک میں اپوزیشن, پاکستان تحریک انصاف اور اس کے اتحادی اپوزیشن والے اور عمران خان, ان پر بین ہے کہ ان کی کوریج نہیں ہوگی, ان کی اس پریس کانفرنس وغیرہ کی باقی چیزوں کی کوریج بھی نہیں ہوتی.
کوریج نہیں ہوگی, ان کی آواز نہیں سنائی جائے گی, ان کے چہرے نہیں دکھائے جائیں گے. لیکن میڈیا ہو, سوشل میڈیا ہو, یوٹیوب ہو, ڈرائنگ روم کی بیٹھک ہو, گلی محلے کا تھڑا ہو, بات ان سے شروع ہوتی ہے, بات عمران خان سے شروع ہوتی ہے, بات عمران خان پہ ختم ہوتی ہے. پوری اپوزیشن, پوری حکومت اور تمام حکومت کے دوست, حکومت کے تمام دوست سب ارریلیونٹ ہو چکے ہیں. اگر پاکستان میں لوگوں کے نزدیک کسی ایک چیز پر بات کرنی ہے, بات ہونی ہے, کسی ایک چیز کے بارے میں وہ جاننا چاہتے ہیں, تو وہ ہے عمران خان, وہ ہے پاکستان تحریک انصاف, وہ ہے عوام کے اپنے فیصلے کی توہین, جس کی واپسی وہ چاہتے ہیں کہ جو ان کا فیصلہ ہے اس کا احترام اس ملک میں کیا جائے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.